بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے بھائیوں اور سننے والی میری بہنوں، آج آپ کے لیے بہت ہی پیارا سے نسخہ ساتھ حاضر ہوئے ہیں۔ امید ہے آپ کو پسند آئے کہ یہ ایک ایسا نسخہ ہے جو لوگ چمبل اور دانت سے پریشان ہیں کہ ان کے چہرے پہ اگر کوئی چمبل یا دانت کا مسئلہ ہے یا جسم کے کسی حصے پہ بھی ہے، تو انشاءاللہ اس کا بالکل خاتمہ ہو جائے گا۔ یہ چمبل کا ایک مکمل اور گھریلو علاج ہے، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ اس کے لیے جو اجزاء ہیں وہ ہلدی ایک نمبر پہ، دوسرے نمبر پہ شہد، ایلوویرا جیل اور گاجر۔ کتنی مقدار میں لینا ہے؟ تو اس میں آپ نے شہد ایک چمچ اور ہلدی کا ایک چمچ، ایلوویرا جیل کا ایک چمچ، گاجر ایک عدد۔ گاجر کو اچھی طرح ابال لیں اور ابال کر اس کو پیس لیں، اور باقی تمام جو اجزاء ہیں جس میں شہد شامل ہے، ہلدی شامل ہے اور ساتھ میں ایلوویرا جیل شامل ہے، اس تین چیزوں کو اکٹھا کر کے پیٹ بنا لیں 15 منٹ تک۔ جو بھی جس جگہ پہ بھی چمبل وغیرہ ہے، اس پینٹ اور گاجر کو اچھی طرح آپ نے مکس کر لینا ہے۔ مکس کرنے کے بعد چہرے کے جس حصے پہ بھی چمبل یا دانت کا مسئلہ ہے وہاں پہ لگائیں اور ٹھنڈے پانی سے دھو لیں، چمبل کا انشاءاللہ بالکل خاتمہ ہو جائے گا۔ یہ ایک بہت ہی مفید سا نسخہ ہے، آپ اپنے دوستوں کو بھی شیئر کر سکتے ہیں جو لوگ پریشان حال ہیں، جن جو کہ بہت سی میڈیسن کھانے کے بعد بھی ان کے چمبل کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو یہ بہت گھریلو نسخہ ہے۔ یہ اتنی چیزیں ہیں جو کہ آپ کے کچن میں بھی بالکل موجود ہوں گی، تو آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ بہت ہی افاق ہوگا۔ تو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور نئی نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن کو لازم پریس کریں تاکہ آپ کو ہمارے چینل پر نئی اور پرانی ویڈیو ملتی رہے۔ امید ہے ہماری چینل پہ ویڈیو پسند آ رہی ہوگی، انشاءاللہ ایک بہت ہی پیاری سی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک لیے اللہ حافظ، دیکھتے رہیں آپ کا اپنا چینل پرنور چینل۔